जी नाज़रीन, मैं हूँ ज़ुल्फ़िकार गुरामानी। शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो कत्ल केस का रेफ़रेंस है जो सुप्रीम कोर्ट में 12 तारीख को 12 दिसंबर को सुना जाएगा। चीफ़ जस्टिस काज़ी फ़ायज़ ईसा साहब लार्जर बेंच की सरबराही करेंगे। इस केस के हवाले से ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो कत्ल केस के हवाले से जो सदारती रेफ़रेंस है वो मुकर्रर करने का फ़ैसला हुआ था। 12 साल बाद ये सुप्रीम कोर्ट में मुकर्रर करने का फ़ैसला किया गया। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की फांसी को अदालती कत्ल करार देने का रेफरेंस आइंदा हफ्ते यानी कि मंगल के रोज़ 12 तारीख को 12 दिसंबर को ये केस सुना जाएगा। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के अदालती कत्ल से मुतल्लिक सदारती रेफरेंस की समाअत लार्जर बेंच करेगा। लार्जर बेंच की जो सरबराही है वो चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा साहब खुद कर रहे हैं। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो सदारती रेफरेंस की समाअत चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा साहब के अलावा 9 रुकनी लार्जर बेंच कर रहा है। ये बुनियादी तौर पे जो रेफरेंस था ये सदर आसिफ अली जरदारी साहब ने भेजा था। जब सदर आसिफ अली जरदारी साहब सदर थे तब ये रेफरेंस 2 अप्रैल 2011 को रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट को भिजवाया था। सदारती रेफरेंस पर पहली समाअत 2 जनवरी 2012 को हुई थी। जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के कत्ल से मुतल्लिक सदारती रेफरेंस पर आखिरी समाअत 12 नवंबर 2012 को हुई थी। जुल्फ़िकार अली भुट्टो केस में सदारती रेफरेंस पर आइंदा हफ्ते समाअत के लिए जो मुकर्रर है 12 दिसंबर को यानी मंगल के रोज़ 9 रुकनी लार्जर बेंच की सरबराही जो चीफ जस्टिस साहब कर रहे हैं। चीफ जस्टिस साहब के अलावा जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, जस्टिस यहया आफरीदी साहब, जस्टिस अमीनुद्दीन साहब, जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब, जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर साहब भी बेंच का हिस्सा हैं, जबकि जस्टिस हसन अज़हर रिजवी साहब, जस्टिस मुसरत हिलाली भी इस 9 रुकनी बेंच का हिस्सा है। 9 रुकनी लार्जर बेंच 12 तारीख को 12 दिसंबर को मंगल के रोज़ केस की समाअत करने जा रहा है। जुल्फ़िकार अली भुट्टो से मुतल्लिक सदारती रेफरेंस पर अब तक सुप्रीम कोर्ट में 6 समाअतें हो चुकी हैं, सिर्फ 6 समाअतें 12 साल के अंदर। सदारती रेफरेंस पर पहली समाअत 2 जनवरी 2012 को हुई थी। जुल्फ़िकार अली भुट्टो के कत्ल से मुतल्लिक आखिरी समाअत 12 नवंबर 2012 को हुई थी। पहली जो समाअतें थी इफ्तिखार चौधरी साहब जो तब के चीफ जस्टिस थे, इफ्तिखार चौधरी साहब की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 11 रुकनी लार्जर बेंच ने की थी। तब 11 रुकनी लार्जर बेंच था और अब जो है 9 रुकनी लार्जर बेंच है जिसकी चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा साहब सरबराही कर रहे हैं। सदारती रेफरेंस पर आखिरी समाअत 9 रुकनी लार्जर बेंच ने यानी कि सदारती रेफरेंस पर अब जो समाअत होगी वो 9 रुकनी लार्जर बेंच करने जा रहा है। साबिक वज़ीर आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो रेफरेंस की समाअत जो है वो बराह रास्त दिखाई जाए या न दिखाई जाए ये भी एक इश्यू बना हुआ है। तो इस यानी लाइव नशरियात दिखाने जो कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस काज़ी फ़ायज़ ईसा साहब ने आते ही ये कहा था कि नशरियात जो है वो जैसे पार्लियामेंट का इजलास चलता है तो लाइव दिखाया जाता है। तो सुप्रीम कोर्ट से भी जो भी समाअतें होंगी लाइव होंगी। तो इस केस के हवाले से भी ये था कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का जो सदारती रेफरेंस है वो लाइव दिखाया जाए या नहीं दिखाया जाए। तो सुप्रीम कोर्ट की 2 रुकनी कमेटी जो बनाई गई थी और इस कमेटी के अंदर जस्टिस अतर मिनुल्लाह साहब थे, जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर साहब थे और सिफ़ारिशात जो हैं वो फुल कोर्ट के सामने ये रख दी गई हैं। जो भी सिफ़ारिशात हैं कि लाइव दिखाई जाए या न दिखाई जाए, नशरियात बराह रास्त दिखाई जाए या समाअत के बाद रिकॉर्डिंग करके दिखाई जाए, ये कमेटी ने रिपोर्ट मुरतब कर ली है और अब ये चीफ जस्टिस साहब के ऊपर है कि अगर ये चाहें तो वो लाइव दिखाने का ऑर्डर दे दें या चाहें तो फिर रिकॉर्ड होने के बाद वेबसाइट पे अपलोड की जाए, फिर जिसे मर्ज़ी कि वो लाइव चलाए या नहीं चलाए। अब इस हवाले से जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मौक़िफ़ अख्तियार किया है तो फैसल करीम कुंडी साहब हैं पीपल्स पार्टी के तर्जुमान। उनका बयान वीडियो बयान जो है वो अभी सामने आया है और फैसल करीम कुंडी साहब का ये कहना है कि सालों साल यानी कि बहुत अरसे के बाद जद्दोजहद के बाद आज सुप्रीम कोर्ट ने ये केस समाअत के लिए मुकर्रर किया है। मंगल के दिन शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का केस पाकिस्तान के चीफ जस्टिस काज़ी फ़ायज़ ईसा की सरबराही में सुना जाएगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी एप्लीकेशन दी है कि उन्हें भी इस केस में पार्टी बनाया जाए।
منگل کو پیپلز پارٹی اپنے وکلا کے ساتھ سپریم کورٹ میں ہوگی تاکہ دنیا کو بتایا جائے کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کا قتل کیسے ہوا۔ ہمارا سپریم کورٹ سے یعنی کہ پیپلز پارٹی کا سپریم کورٹ سے یہ مطالبہ ہے، اپیل ہے کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کا جو ٹرائل ہے وہ ٹرائل لائیو دکھایا جائے۔ اس سے پہلے بھی ایک کیس لائیو دکھایا گیا تھا، تو ہمارا مطالبہ ہے، یعنی پیپلز پارٹی کا مطالبہ ہے کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کا کیس بھی دنیا کو لائیو دکھایا جائے۔ آج اس وقت جب ہم آپ سے بات کریں تو ابھی بلاول بھٹو صاحب نے خطاب بھی کیا ہے کوہاٹ میں کنونشن سے، اور بلاول بھٹو صاحب نے اپنے خطاب کے اندر کہا ہے کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کا ریفرنس جو ہے وہ اب سپریم کورٹ کے اندر سنا جا رہا ہے۔ تو 12 سال کے بعد وہ کیس لگ گیا ہے، یہ بلاول بھٹو صاحب کا کہنا ہے، اور بلاول بھٹو صاحب کا یہ بھی کہنا ہے کہ جب چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب آئے تھے تو ہمیں امید تھی، ہم امید رکھتے تھے کہ یہ کیس سنا جائے گا، کیونکہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے خود جب چیف جسٹس بنے تھے تو انہوں نے خود جو خطاب کیا تھا یا جو ریمارکس ان کے سامنے آئے تھے، ان میں ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے کیس کو خود کوٹ کیا تھا کہ کتنی بڑی ناانصافی ہوئی ہے۔ اور جب قاضی فائز عیسیٰ صاحب چیف جسٹس نہیں تھے تب بھی قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس کیس کے حوالے سے بولتے رہے کہ یہ کیس جو ہے بنیادی طور پہ انہوں نے حیرت کا اظہار کیا تھا کہ جج صاحبان نے کیسے یہ کہہ دیا کہ ہمارے اوپر پریشر تھا، اور انہوں نے پریشر میں آ کے شہید ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی کا آرڈر، نہ صرف پھانسی کا آرڈر دیا بلکہ اس پہ عمل درآمد بھی ہوا۔ تو یہ اس حوالے سے بلاول بھٹو صاحب کا یہ کہنا تھا کہ ہمیں امید تھی کہ جب قاضی فائز عیسیٰ صاحب آئیں گے تو یہ ریفرنس سنا جائے گا۔ اب اگر تاریخ میں جائیں تو چیف جسٹس افتخار چودھری صاحب کے دور میں یہ صدارتی ریفرنس آیا تھا، اور غالباً 186 کے تحت، کیونکہ وہ صدر آصف علی زرداری صاحب صدر تھے تو انہوں نے صدارتی ریفرنس کے طور پہ یہ بھیجا تھا۔ تو چیف جسٹس افتخار چودھری صاحب تب کے چیف جسٹس تھے، تو انہوں نے یہ سماعتیں کی، اور صرف 6 سماعتوں کے بعد کتنے چیف جسٹس صاحب آئے ہیں اور کتنے چیف جسٹس صاحب جو ہے ریٹائر ہو گئے، لیکن یہ پھر کیس نہیں لگا، اور چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب جب آئے ہیں تو سماعت مقرر ہوئی ہے کہ ابھی یہ 12 دسمبر کو سماعت ہوگی۔ تو آج بلاول بھٹو صاحب خطاب کر رہے تھے تو یہ امید انہوں نے ظاہر کی کہ ہمیں امید تھی کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب آئیں گے تو یہ ریفرنس لگے گا۔ بلاول بھٹو صاحب نے کہا ہے کہ اپنے اداروں کے اوپر، یعنی کہ عدالت کے اوپر، اور خاص طور پہ یہ جو موقع ہے، یعنی کہ یہ ریفرنس جو چلے گا تو یہ اس ادارے کے حوالے سے چیف جسٹس صاحب کو یہ چانس ہے کہ وہ خون دھونے کی کوشش کرے، جو شہید ذوالفقار علی بھٹو کے قتل کیس، یعنی قتل کے حوالے سے جو خون کا دھبا جو ہے وہ عدالت پہ لگا ہوا ہے تو وہ خون دھونے کی کوشش کرے۔ چیف جسٹس صاحب کو یہ چانس ہے، اور آئینی اور قانونی جو غلطیاں ہیں وہ بھی درست کی جائیں۔ ساتھ میں یہ ہے کہ یہ بھی بتایا جائے کہ سہولت کار کون تھے۔ بلاول بھٹو صاحب کا کہنا ہے کہ یہ فیصلہ تو آپ دے ہی دیں گے، یعنی ظاہر سی بات ہے کہ اب ساری دنیا کہہ رہی ہے، اور فیصلہ اب تو یہ فیصلہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کے قتل کیس کا فیصلہ ریفرنس کے طور پر بھی کہیں پہ دلیل کے طور پر بھی استعمال نہیں ہوتا، جوڈیشل مرڈر کہا جاتا ہے عدالت کے اندر، سپریم کورٹ کے اندر بھی یہ بات آتی ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو قتل کیس کا جو ہے آپ حوالہ بھی نہیں دے سکتے۔ تو اس حوالے سے بلاول بھٹو صاحب نے کہا ہے کہ آپ فیصلہ تو دے ہی دیں گے، اور فیصلہ جو آئے گا ظاہر سی بات ہے کہ ان کا کہنا ہے کہ آپ فیصلہ تو دے ہی دیں گے، لیکن صرف ہم یہ امید نہیں رکھتے کہ اس کیس کا فیصلہ ہے، یہ بھی بتایا جائے کہ سہولت کار کون تھے۔ عامر ضیاء سے لے کر جج، وکلا، سیاستدان جو بھی اس کے اندر موجود تھے وہ سارے کے سارے ملک کے مجرم ہیں۔ تو یہ بھی بتایا جائے گا ساتھ میں کہ وہ بنیادی طور پہ کون کون اس جرم کے اندر شامل تھے۔ ہم انصاف کی امید رکھتے ہیں، مگر تاریخ سے انصاف کیا جائے گا، یہ بلاول بھٹو صاحب نے کہا ہے۔ بلاول بھٹو صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ بھی بتایا جائے کہ مسلم امہ کے قائد کو پھانسی پہ کیوں چڑھایا گیا۔ یہ تاریخی اور سنگین واقعہ ہے، اور اس کو بیان کرنا، بتانا کہ مجرم کون ہے اور سہولت کار کون ہے اور کیوں ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو پھانسی پہ چڑھایا گیا، یہ بھی ساتھ میں بہت ضروری ہے، بلاول بھٹو صاحب کا یہ کہنا ہے۔
بلاول بھٹو صاحب نے کہا ہے کہ شاید اس فیصلے کے بعد اور یہ سب کچھ بتانے کے بعد یہ جو عوام جو ہے ان میں یہ امید پیدا ہو جائے کہ جب ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے ساتھ انصاف ہو سکتا ہے تو پھر عوام کو بھی یہ امید پیدا ہو چلے کہ ہمارے ساتھ بھی سپریم کورٹ انصاف کر سکتی ہے یا عدالت انصاف کر سکتی ہے. تو اس لیے ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے قتل کیس کا فیصلہ جو ہے وہ سامنے آنا چاہیے. صرف یہ نہیں کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو انصاف دیا جائے بلکہ یہ بھی بتایا جائے کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے قتل کے اندر سیاستدان، جج، وکلا اور عامر ضیاء کے علاوہ کون کون شامل تھے، یہ پوری جو تاریخ ہے، پوری جو ہسٹری ہے وہ بھی بیان کی جائے. اب یہ ہم دیکھیں گے منگل کو 12 دسمبر کو کہ جب یہ کیس چلنا شروع ہوگا، یعنی جب 7ویں سماعت ہوگی. 6 سماعتیں تو ہو چکی، اب جب 7ویں سماعت 12 سال کے بعد ہوگی تو شروعات کہاں سے ہوگی اور پھر اس کی جو سماعت کے اندر کیا کیا دلائل آتے ہیں. پیپلز پارٹی نے جو وکلا تو پیپلز پارٹی کے موجود تھے. اب دیکھیں گے بابر اعوان تب جو تھے وہ پیپلز پارٹی کے وکلا میں شمار تھے. ذوالفقار علی بھٹو قتل کیس کے ریفرنس کے اندر صدر آصف علی زرداری صاحب کی طرف سے یا صدر کی طرف سے، لیکن اب بابر اعوان جو ہے وہ پیپلز پارٹی میں شامل نہیں ہے. اعتزاز احسن صاحب اس کیس کے اندر اب دیکھیں گے کہ وہ دلائل کیا دیں گے، لیکن ساتھ میں کہ جو تب کے جتنے بھی جج صاحبان یعنی 11 جج صاحبان تھے وہ سارے کے سارے جج صاحبان ریٹائر ہو چکے ہیں. اب جو بینچ کی سماعت کریں گے جج صاحبان وہ سارے کے سارے پہلی مرتبہ سماعت کریں گے. تو یہ کیس ایک حوالے سے آپ ایسے سمجھیں کہ بالکل نیا کیس ہے، اور کچھ وکلا تو جو ہیں وہ ماضی کا قصہ ہو چکے، کچھ جج صاحبان ماضی کا قصہ ہو چکے. لیکن بہرحال 12 سال کے بعد جب یہ سماعت ہوگی تو بالکل ایسے ہی ہوگا کہ یہ کیس جو ہے پہلی سماعت کے طور پہ متعارف ہوگا. اور دیکھیں گے کہ 12 دسمبر کو جب یہ کیس چلے گا تو کیس کے اندر دلائل کیا آتے ہیں.